نیم شب چاند خود فراموشی، محفل ہست و بود وینا ہے، اے کرے التجا ہے خاموشی، بزم انجم فسرد سامہ ہے، آب شار سکوت جاری ہے، چار سو بے خودی ستاری ہے، زندگی جزو خواب ہے گویا، ساری دنیا سراب ہے گویا، سو رہی ہے گھنے درختوں پر چاندنی کی تھکی ہوئی آواز، کہکشاں نیم وا نگاہوں سے کہہ رہی ہے حدیث شوق نیاز، ساز دل کے خاموش تاروں سے چھن رہا ہے خمار کیف آگین، آرزو خواب تیرا روئے حسین.